अस्सलामुअलैकुम नाजरीन मोहतरम, मासूम कश्मीरियों की जमीन पर आर्टिकल 370 का खात्मा करके भारत की कट्टरबंदी आतंकवादी सरकार ने वहां भारत के दूर दराज इलाकों से हिंदुओं को लाकर आबाद करने का इब्लीसी मंसूबा जब बनाया, उस वक्त उसे अंदाजा नहीं था कि भारत माता तो सिर्फ मंसूबा ही बना रही है, जबकि ISI और चीन की MSS भारतीय जमीन पर दिन दहाड़े बगैर किसी आर्टिकल 370 के वहां कब्जा भी करेंगे और तामीरात भी करेंगे और चीन अपनी आवाम को आबाद भी करेगा। और भारत माता की हिंदुत्व सेना में दम है तो उसे रोक के दिखाए। लिहाजा अब चीन, जो कि भारतीय सूबे अरुणाचल प्रदेश में 60 से 70 किलोमीटर अंदर आकर कब्जा कर चुका था, उस पर चीन ने 624 गांव आबाद करने का ऐलान भी कर रखा है। उसके पहले गांव की तामीर शुरू हो चुकी है और 101 घर तामीर हो चुके हैं, जिसकी सैटेलाइट तस्वीर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और भारतीय मीडिया और तज्जियाकारों की स्लाइड्स और ट्वीट्स भी आपके सामने हैं, जबकि भारतीय मीडिया के अहम तरीन चैनल और जरीदे, जिनमें नवभारत टाइम्स, NDTV, हिंदुस्तान टाइम्स, ABP न्यूज और चीनी सरकारी अखबार साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट और दीगर अखबारों ने भी वाज़े तौर पर इस प्रोजेक्ट को शह सुर्खियों में जगह दी है, जिसमें 61,598 चीनी खानदानों को आबाद किया जा रहा है, जिनकी तादाद तकरीबन 2,40,000 अफराद के लगभग बनती है। यहाँ तक कि यूरो एशिया टाइम्स और न्यूयॉर्क टाइम्स ने भी इस पर तबसरा करते हुए बताया है कि चीन की तरफ से भारत के लिए मुसीबतों और आजमाइशों का सिलसिला किसी सूरत थम ही नहीं रहा। जबकि अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर BD मिश्रा ने चीन की तरफ से इस इकदाम के पेश नजर भारतीय हुकूमत को खत के जरिए आगाह किया है कि भारतीय सेना को हुक्म दिया जाए कि वो चीन को रोके। हैरानगी की बात यह है कि भारत की अपोजिशन समेत अरुणाचल प्रदेश में मौजूद भारतीय जनता पार्टी के अहदेदारों और एहलकारों ने भी इस पर शदीद एहतजाज किया है। अरुणाचल प्रदेश के जिला सब सांसरी में दरियाए तसारी के किनारे जेर तामीर इस गांव के खिलाफ अरुणाचल प्रदेश में मौजूद हिंदू स्टूडेंट यूनियन, जिसका नाम आल अरुणाचल प्रदेश स्टूडेंट यूनियन यानी AAPSU है, उसने रियासती असेंबली तक मार्च भी किया है और चीन के खिलाफ शदीद नारेबाजी की है और ऐलान किया है कि वो चीनी कब्जे के खिलाफ अब 28 तारीख से मुल्क गिर एहतजाज करेगी, क्योंकि चीनी सरकारी मीडिया ने साफ तौर पर इतला दी है कि इस मंसूबे के लिए 21 अरब युआन का पैकेज मुख्तस किया गया है, जिसमें 624 देहात तामीर होंगे और 2,40,000 चीनी आवाम को आबाद किया जाएगा। और ये पहला मरहला होगा, जबकि दूसरे मरहले में हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के सूबों में भी चीनी आवाम को आबाद किया जाएगा। और ये बात वजारत खारजा की तर्जुमान हुआ चुइंग ने मीडिया को बताई है। भारत में मौजूद हिंदुत्व सरकार के तर्जुमान तेजी नेजा ने चीन के खिलाफ एहतजाज में शामिल होते हुए कहा कि चीन अपनी फौजी ताकत का गलत और नाजायज इस्तेमाल कर रहा है। चीन अपने पड़ोसियों की जमीन, बिलखुसूस भारत की जमीन को जबरदस्ती छीन कर उस पर आबादियां बनाने जा रहा है, जो कि इंसानियत की तौहीन और जुल्म है। ताहम नाजरीन मोहतरम, चीन की वजारत खारजा के तर्जुमान ने इस सारे मामले पर और इस सारे एहतजाज पर ऐसा दबंग बयान जारी किया है कि जिसने भारत की कट्टरबंदी सरकार के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए जलालत दर जलालत की एक नई आजमाइश खड़ी कर दी है। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान ने बयान दिया है कि चीन जिस जमीन पर तामीरात का आगाज कर चुका है, वो जमीन तो चीन की है,
اور احتجاج کرنے سے پہلے آپ خود بھارتی وزیر اعظم سے اس کی تصدیق کر سکتے ہیں۔ ہم تو اروناچل پردیش کو بھارت کا علاقہ سمجھتے ہی نہیں، یہ صوبہ چین کا ہے جو کہ تاریخی اعتبار سے بھی چینی علاقے تبت سے منسلک تھا۔ چینی وزارت خارجہ کا عالمی ذرائع ابلاغ کو دیے گئے اس وضاحتی بیان نے بھارت کے کٹر بندی نیتا نریندر مودی پر بہت بڑی آزمائش نازل کر دی ہے، کیونکہ نریندر مودی کے پاس اب دو راستے ہیں۔ پہلا راستہ یہ ہے کہ اگر بھارتی وزیر اعظم یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے چین اپنے ہی علاقے میں دیہات کی تعمیر کر رہا ہے، تو پھر یہ اسکولوں، کالجوں، یونیورسٹیوں کے طلباء اور عام عوام اور سیاستدان جو اس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں اور وہاں کے رہائشی ہیں، یہ سب لوگ اس جھوٹ کو چلنے نہیں دیں گے اور بھارتی اپوزیشن صحافی اور تجزیہ کاروں کو وہاں بلا کر دکھا کر مودی کا جھوٹ بے نقاب کر دیں گے اور عوام غضبناک ہو کر نریندر مودی پر لعنتوں کی بارش کر دے گی اور بی جے پی کی حکومت پر ٹوٹ پڑے گی۔ دوسرا راستہ یہ ہے کہ نریندر مودی اگر یہ کہے کہ نہیں جناب یہ تو بھارت کا علاقہ ہے اور چین نے اس پر زبردستی قبضہ کیا ہوا ہے، تو ایسی صورت میں عوام یہ مطالبہ کرے گی کہ اب بھارتی سینا چینی فوج کو پیچھے ہٹائے، مقابلہ کرے اور قبضہ چھڑوائے، کیونکہ بھارتی وزیر اعظم شروع سے ہی کہتے آ رہے ہیں کہ چین نہ تو اندر آیا ہے اور نہ ہی قبضہ کیا ہے، اور ہماری سینا تو شکتیمان ہے اور سیما پر کھڑی ہے۔ لہذا بھارت کی گودی میڈیا نے نریندر مودی کو سپرمین بنا کر جتنے بھی جھوٹے کارنامے پھیلا رکھے ہیں، چاہے وہ سرجیکل سٹرائک ہو یا کچھ اور، بھارتی جنتا سب دعووں اور کارناموں کے حوالے سے سوال اور تفتیش کرنا شروع کر دے گی، اور یوں بھارتی وزیر اعظم کا ایک نیا مذاق بن جائے گا، اور نریندر مودی بھارتی سینا کو چین کے خلاف جنگ کا حکم تو سپنے میں بھی نہیں دے سکتا، کیونکہ اسے معلوم ہے کہ ایسی صورت میں چین اپنی دیو ہیکل فوجی طاقت سے بھارت کی ہندوتوا سینا کو نابود کر ڈالے گا اور بھارت کی ہندوتوا سینا کو دن دہاڑے زمین بوس کر دے گا۔ بھارتی جنتا کے کرتا دھرتاؤں اور اسٹوڈنٹ یونین کے نائب ترجمان نیپا وانگسا نے کہا ہے کہ انہوں نے تمام ڈسٹرکٹ اسٹوڈنٹ یونین اور طلباء یونین کو مطلع کیا ہے کہ وہ ملک گیر احتجاج اور چینی صدر کے خلاف پورے ملک میں مارچ اور ریلیوں کے لیے تیار ہو جائیں۔ ناظرین محترم، یہاں ایک بات قابل غور ہے کہ کشمیر کا لداخ کا بیشتر علاقہ اور گلوان کا علاقہ بھی چین کے قبضے میں ہے، لیکن چین نے نہ تو وہاں پہ کوئی عوامی تعمیرات شروع کر رکھی ہیں اور نہ ہی کوئی ایسا بیان جاری کیا ہے کہ چین وہاں پہ عوام کو آباد کرے گا، بلکہ وہاں صرف چینی فوج کے لیے چھاونی اور چینی فضائیہ کے لیے ایئر بیس تعمیر کر رہا ہے، کیونکہ چین جانتا ہے کہ کشمیر کا چپا چپا کشمیریوں اور پاکستان کا ہے، لہذا چین کشمیریوں اور پاکستان کی امنگوں کا احترام کرتا ہے۔ اور ناظرین محترم، یہاں ایک اور بات بھی قابل غور ہے کہ جب بھارت نے پاکستان کے پانی کو روکنے کی چال چلی تو چین نے برہما پترا کا دریا روک کر اس پر ڈیم بنانے کی اور 48 کروڑ بھارتی عوام اور 7 بھارتی صوبوں کو بنجر کرنے کا منصوبہ واضح کیا تھا۔ اب جب بھارت نے کشمیر کی زمین ہڑپنے اور اس پر قبضے کا داؤ چلا تو چین نے لداخ پر بھی قبضہ کر لیا اور اروناچل پردیش میں بھی قبضہ کر کے وہاں تعمیرات کا آغاز کر دیا۔ اور اب آخر میں چین کے اس بیان کو بھی آپ ملاحظہ فرمائیں، جس کو بھارتی میڈیا تو رگڑ مسل کر اچھال رہی ہے، البتہ پاکستانی اخباروں نے بھی اس کو شہ سرخیوں میں جگہ دی ہے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پاک چین دوستی زندہ باد۔